السلام عليكم ورحمة الله. كلاس سكن عربيك بوك نمبر 6 تلاوت پیج نمبر 2 کھولے. تلاوت میں ہے آج سورة الضحى مکیہ، یہ پڑھنی ہے. اس میں 11 آیتیں ہیں اور ایک رکوع ہے. تو یہ پہلے بھی پڑھا ہے بک، پہلے پیچھے والی بک میں، تو پھر پڑھتے ہیں اب اس کو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. بس یہ ساری صورت آپ کو دیکھ کے یاد کرنی ہے اور پھر میں آپ کو یہ سنوں گا، تلاوت دیکھ کر پڑھنی ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.